हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका ट्रेनर अब नवाज़। कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूं खैरियत से होंगे। दोस्तों, हमने अपनी जो सीरीज़ अब बनाई है वो क्वेश्चंस के हवाले से है, और आपने अगर पिछली तमाम वीडियोस नहीं देखी हैं जिसमें पॉजिटिव क्वेश्चंस को हम डिस्कस कर चुके हैं, नेगेटिव क्वेश्चंस को हम डिस्कस कर चुके हैं, और कंबाइंड क्वेश्चंस को भी हम डिस्कस कर चुके हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का टॉपिक। दोस्तों, चॉइस क्वेश्चंस को और क्वेश्चंस भी कहा जाता है। और क्वेश्चंस या चॉइस क्वेश्चंस एक ही तरह के क्वेश्चंस होते हैं जिसमें आपको दो चीज़ों के बारे में चॉइस दी जाती है और आपने किसी एक चीज़ का इजाफा आंसर देना होता है। तो और या चॉइस क्वेश्चंस को बनाते हैं और इसको समझने की कोशिश करते हैं। जैसे कि क्वेश्चन है पॉजिटिव, वैसे ही इसमें हम और का इस्तेमाल करते हैं। आर यू a teacher? Or a student? Are you teacher or a student? आप टीचर हैं या स्टूडेंट? दोस्तों, आपने देखा कि इस सेंटेंस में हमने क्वेश्चन मूड बनाकर बीच में दो नाउन्स के दरमियान और का इजाफा किया, और ये और बता रहा है कि आपने इन दोनों में से किसी एक चीज़ का इंतखाब करना है आंसर देने के लिए। या तो आप टीचर लगाकर आंसर दे सकते हैं या स्टूडेंट लगाकर आंसर दे सकते हैं। आर यू अ टीचर और अ स्टूडेंट? आप टीचर हैं या स्टूडेंट? दोस्तों, याद रहे कि इस तरह के सवालात के आंसर्स जब आप देते हैं तो इसमें यस या नो बिल्कुल नहीं लगाते, इसका हरगिज़ इस्तेमाल नहीं करते। क्योंकि अगर आपने कहा, किसी ने पूछा कि आर यू अ टीचर और अ स्टूडेंट, आप टीचर हैं या स्टूडेंट हैं, और आपने कह दिया यस, तो उसको क्या समझ में आएगा कि आपने यस किसके लिए कहा है? क्या आप टीचर के लिए यस कह रहे हैं या आप स्टूडेंट के लिए यस कह रहे हैं? बिल्कुल इसी तरह अगर आपने नो से आंसर दिया तो आप फिर भी यही कन्फ्यूजन रहेगी कि ये नो आपने किसके लिए कहा है, आया के लिए, टीचर के लिए कहा है या स्टूडेंट के लिए कहा है। तो याद रहे कि ईदर या और क्वेश्चंस में या चॉइस क्वेश्चन में आप यस और नो का इस्तेमाल हरगिज़ नहीं करते हैं, बल्कि आपको एक आंसर कंप्लीट देना होता है। जैसे कि आर यू अ टीचर और अ स्टूडेंट का आंसर होगा आई एम अ टीचर। किसी ने कहा आर यू अ टीचर और अ स्टूडेंट? आप टीचर हैं या स्टूडेंट? और आपका आंसर है आई एम अ टीचर, मैं टीचर हूँ। दोस्तों, उम्मीद है कि आपको ये बात समझ में आई होगी। चलें इसके मज़ीद क्वेश्चंस को डिस्कस करते हैं। आप किसी भी चीज़ के दरमियान और का इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे कि अभी हमने दो प्रोफेशंस का सहारा लिया, स्कूल और कॉलेज। वो स्कूल में है या कॉलेज में? तो आप आंसर दीजिए, ही इज़ इन द कॉलेज। इज़ ही इन द स्कूल और कॉलेज? वो स्कूल में है या कॉलेज में? तो आपने कहा ही इज़ इन द कॉलेज, वो कॉलेज में है। अब की दफ़ा हमने दो प्लेसेस का इस्तेमाल किया। अगले सेंटेंस को देखते हैं। Was she busy or free? देखा आपने, दो एडजेक्टिव्स का इस्तेमाल किया हमने, बिज़ी और फ्री। वो फारिग है या मसरूफ़? वो मसरूफ़ है या फारिग? आंसर दीजिए। शी इज़ बिज़ी, वो मसरूफ़ है। दोस्तों, सिंपल बी वर्ब का इस्तेमाल करके हमने इन सेंटेंसेस को और क्वेश्चंस में कन्वर्ट किया पहले, और फिर हमने इसको आंसर भी इसके दिए।
اور اب ہم اس کو ڈفرینٹ ٹینسز میں ٹرائی کرتے ہیں. اگر ہم اس کو پریزنٹ ٹینس میں لے آئیں تو آپ کسی سے پوچھنا چاہیں کہ آپ انگلش بولتے ہیں یا اردو. ڈو یو اسپیک انگلش اور اردو؟ سمپل آنسر دے دیجئے. ڈو یو اسپیک انگلش اور اردو؟ پریزنٹ انڈیفینٹ ہے یہ، انگلش اور اردو کے درمیان چوائس ہے اور آپ نے اس کا آنسر دینا ہے مجھے. کیا ہوگا؟ ڈو یو اسپیک انگلش اور اردو؟ آنسر کیا ہوگا؟ آئی اسپیک انگلش. آپ اردو بولتے ہیں یا انگلش؟ جواب دیا آئی اسپیک انگلش، میں انگلش بولتا ہوں. آپ کرکٹ کھیلتے ہیں یا ہاکی؟ ڈو یو پلے کرکٹ اور ہاکی؟ آنسر دیجئے. کرکٹ اور ہاکی کے درمیان چوائس ہے. میں کرکٹ کھیلتا ہوں. آئی پلے کرکٹ. دیکھا آپ نے، ہم جب بھی چوائس کویسچنس بنائیں گے اس میں دو ناؤن کو، دو آبجیکٹس کو چوائس دیتے ہیں، دونوں کے بیچ میں ایک چیز کا انتخاب کرنا ہوتا ہے اور اس میں ہم اور کا استعمال کرتے ہیں دو ناؤن کے درمیان. ٹھیک ہے جی. اسی طرح اگر ہم ناؤن کے علاوہ ورب کو کمپیئر کرنا چاہیں دوستو تو ہم دو ورب کو بھی کمپیئر کر سکتے ہیں. یہ بتا سکتے ہیں کہ آپ فلاں کام کرتے ہیں یا فلاں کام کرتے ہیں. جیسے کہ اگر کہنا ہو آپ کار چلاتے ہیں یا بائک، تو آپ کو پتہ ہے کہ کار چلانے کے لیے ہم ڈرائیو کا استعمال کرتے ہیں. ڈو یو ڈرائیو اے کار؟ اور اب بائک نہیں کہہ سکتے کیونکہ بائک چلانے کے لیے تو ہمیں رائڈ کا استعمال کرنا پڑتا ہے، تو ہمیں ورب چینج کرنا پڑے گا. ڈو یو ڈرائیو اے کار اور رائڈ اے بائک؟ دوستو کیونکہ ورب الگ الگ ہے اس لیے اب کی دفعہ آپ نے دیکھا کہ ہم نے یہاں کار چلانے کے لیے ڈرائیو کا استعمال کیا اور بائک چلانے کے لیے یقیناً رائڈ لگاتے ہیں. تو نہ صرف ہمارا آبجیکٹ کار اور بائک چینج ہوا بلکہ ورب ڈرائیو اور رائڈ کو بھی چینج کرنا پڑا. جیسا کہ میں نے بتایا کہ کار چلانے کے لیے ہم ڈرائیو کا استعمال کرتے ہیں اور بائک چلانے کے لیے ہم رائڈ کا استعمال کرتے ہیں. تو ایک طرف ہم نے ڈرائیو اور رائڈ کو چینج کیا اس کے ورب کو، اور دوسری طرف ہمیں دونوں آبجیکٹس کو بھی چینج کرنا پڑا جو کہ کار اور بائک ہے. تو ڈو یو ڈرائیو اے کار اور اے بائک؟ آپ کار چلاتے ہیں یا بائک؟ اور آپ کا آنسر ہوگا آئی ڈرائیو اے کار. اگر آپ کار چلاتے ہیں تو آپ کہیں گے آئی ڈرائیو اے کار، میں کار چلاتا ہوں. اور اگر آپ بائک چلاتے ہیں تو آپ کہیں گے آئی رائڈ اے بائک. دوستو چاہے آپ ناؤن کو کمپیئر کریں دو یا آپ ورب کو کمپیئر کریں، دونوں صورتوں میں آپ نے اور کا استعمال کرنا ہوتا ہے. دونوں سینٹنسز کے درمیان میں جس چیز کو آپ نے کمپیئر کرنا ہے ان دونوں کے بیچ میں اور کا استعمال کیا جائے گا، جس کو ہم چوائس کویسچن یا اور کویسچنس کہتے ہیں. ایک بات دوبارہ سے میں آپ کے عرض کر دوں کہ یہاں آپ کبھی بھی آنسر دیتے وقت یس اور نو کا استعمال نہیں کرتے ہیں، ہرگز نہیں کرتے ہیں، کیونکہ یس نو کویسچنس کو اگر آپ نے نہیں پڑھا تو آپ اوپر آئی بٹن میں کلک کر کے میری ویڈیو دیکھ سکتے ہیں یس نو کویسچنس کے حوالے سے، جس کو ہم نے پازیٹیو کویسچنس کا نام بھی دیا ہے. اور یہاں ہم نے آج کی ویڈیو میں چوائس کویسچن یا اور کویسچن کو ڈسکس کیا ہے.
امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی. اسے ضرور لائک اور شیئر کیجیے گا اور اس کو مزید سمجھنے کی کوشش کیجیے گا. ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں. ہمارے اور بھی کویسچنز کے حوالے سے ویڈیوز ہیں, انہیں ضرور دیکھیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.